اس کے لیے بہشت کا مجدہ ہے، جنت کا مجدہ ہے۔ اس وقت جس طرح میں نے عرض کیا تھا کہ بہت سی پاکستان کی، پاکستان سے باہر بہت سی خانقاہوں کے سجادگان، بہت علمی اور روحانی مراکز کے نمائندے اس وقت حضور بابا فرید الدین مسعود گنجشکر رحمۃ اللہ علیہ کو اپنا رہنما، رہبر جانتے ہوئے، منبع رشد و ہدایت جانتے ہوئے یہاں پر حاضر ہیں، اور آج کی یہ عرس کی تقریب مرکزی تقریب ہے کہ جو اس وقت اے آر وائی کیو ٹی وی سے پیش کی جا رہی ہے۔ اس وقت میرے ساتھ موجود ہے ایک بہت ہی علمی اور روحانی خانقاہ، درسگاہ، جو بہت ہی مضبوط درسگاہ ہے پاکستان کی، بھیرا شریف، اس کے زیب سجادہ سید امین الحسنات شاہ صاحب اس وقت ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے۔ میں ان سے گزارش کروں گا کہ تھوڑی سی، سب سے پہلے تو بہت شکریہ، میرے لیے یہ اعزاز کی بات ہے کہ آج بابا کی چوکھٹ پہ کھڑے ہو کے میں اپنے پورے پاکستان اور پوری دنیا کے ان مسلمانوں سے مخاطب ہوں جن کا اس در کے ساتھ ایک عقیدت و محبت کا رشتہ ہے، اور میں خاص طور پہ اے آر وائی کی اور آپ کی ان کاوشوں کو تحسین کی نظر سے دیکھتا ہوں، دعا گو ہوں اللہ آپ کے لیے عزت و احترام میں۔ میری گزارش اور جتنے ہمیں